बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 9 मई बरोज़ इतवार हम बात करेंगे 3 अहम इशूज़ के हवाले से। आप जानते हैं बड़ी अहम जो डेवलपमेंट हुई है हमारे मुल्क में, और वो शहबाज शरीफ की ज़मानत का फ़ैसला जारी होना है। और ये तफसीली फ़ैसला है जो 3 रुकनी बेंच ने जारी किया है। ये लाहौर हाई कोर्ट का 3 रुकनी बेंच है जिसने ये फ़ैसला जारी किया है। अब इस फ़ैसले के अंदर 2-3 चीज़ें हैं जो बड़ी अहम हैं, जो आपके साथ शेयर करना बड़ा ज़रूरी हैं। वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, और मैं आपको कानून के तालिब इल्म होने के नाते इस बात का जो है वो मुकम्मल तौर पर सबूत दूंगा, इस बात का तज्ज़िया दूंगा कि मैं कानून का तालिब इल्म होने के नाते लाहौर हाई कोर्ट के इस 3 रुकनी बेंच के फ़ैसले से बिल्कुल इख्तलाफ करता हूँ। किन बुनियादों पर इख्तलाफ करता हूँ, और ये जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से लाहौर हाई कोर्ट के फ़ैसले को अपने हक़ में बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जा रहा है, इसके पीछे असल बात क्या है, और लाहौर हाई कोर्ट का फ़ैसला कानूनी तौर पर दुरुस्त नहीं है वो कैसे, वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और साथ हम बात करेंगे दोनों तरफ़ा जो क़यादत है उनकी तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस आज की गई हैं। शहजाद अकबर और फवाद चौधरी की तरफ से भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है। शायद खाकान अब्बासी, एहसन इकबाल और राना सनाउल्लाह ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। मैंने आपको आज दिन में बताया था कि अहम आज एक मीटिंग हुई है एच ब्लॉक मॉडल टाउन में, और उसमें शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत ये मीटिंग हुई है, और उसमें शायद खाकान अब्बासी भी थे, एहसन इकबाल भी था, इसके अलावा राना सनाउल्लाह और बाकी जो लीडर्स हैं, जो बड़ी क़यादतें हैं, वो सारे के सारे आज मौजूद थे। जब आज ये सारी कार्रवाई शुरू होती है तो इसमें जो शाहिद खाकान अब्बासी हैं और एहसन इकबाल हैं, ये उस मीटिंग के बाद वकला के हमरा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और ये कहते हैं कि जी बड़ी ज़्यादती हो गई है, लाहौर हाई कोर्ट का जो फ़ैसला आया है वो हमारे लिए एक क्लीन चिट है। लाहौर हाई कोर्ट हमें ये बता रहा है कि आप बिल्कुल दूध के धुले हुए हैं, और आपके ख़िलाफ़ जो जितने रेफरेंसेस हैं, नैब की जितनी कार्रवाइयाँ हैं, जो FIA आपके ख़िलाफ़ कार है वो सरासर गलत है, उसकी कोई गुंजाइश नहीं है, उसकी किसी भी जगह कानून में उसकी कोई हैसियत नहीं है। और आज हम इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि हम इमरान खान के ख़िलाफ़, हम नैब के ख़िलाफ़, हम FIA के ख़िलाफ़ जंग लड़ेंगे। राना सनाउल्लाह ने बड़ी धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की। राना सनाउल्लाह वही इल्ज़ामात घसे पीटे, और जो है वो वाजिद ज़िया के ऊपर, वाजिद ज़िया से तो उनको पुरानी तकलीफ़ है, आप जानते हैं कि वाजिद ज़िया से इनको क्या तकलीफ़ है। फिर आप दूसरी तरफ ये भी देखते हैं कि जो मामला है, जो साबिक जो GIT सरबराह थे वाजिद ज़िया, और नवाज़ शरीफ का जो मामला है, पनामा पेपर्स का जो मामला है, वो आप जानते हैं कि किस वजह से ये इतने तकलीफ़ में हैं, दुखी हैं, परेशान हैं, और क्यों ये खौफज़दा हैं, ये सारी चीज़ें आप मुझसे बेहतर जानते हैं। एक और अहम चीज़ वो ये है कि फवाद चौधरी और जब शहजाद अकबर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है तो उन्होंने 2 अहम चीज़ों के ऊपर जो है वो तवज्जो दिलवाई है। 2 अहम चीज़ें कौन सी हैं? एक तरफ तो ये कहा गया है कि हम जो ये फ़ैसला आया है लाहौर हाई कोर्ट का, हम इसको चैलेंज करेंगे, हम अपील करेंगे। अब 2 अपीलों की तरफ इशारा दिया गया है। एक अपील है जो लाहौर हाई कोर्ट का ज़मानत का फ़ैसला है, उसके ख़िलाफ़ अपील फ़ाइल की जाएगी, और दूसरी अपील है जो इंट्रा कोर्ट अपील होगी, जो कि मामला है शहबाज शरीफ का, जो उनको बैरून मुल्क भिजवाने का, ब्लैक लिस्ट से नाम निकाले जाने का, उसके ख़िलाफ़ इंट्रा कोर्ट अपील का इंदिया दे दिया है। एक बात मैं आपके साथ ये शेयर करता चलूँ कि आज जो इजलास हुआ था और जो लीकी ज़राए हैं वो इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि शहबाज शरीफ को बता दिया गया है कि अब ईद से पहले कुछ भी नहीं हो सकता, ना आप कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट कर सकते हैं, कुछ भी नहीं हो सकता। इसलिए अब ईद के बाद ही कार्रवाई होगी, जो भी कार्रवाई होगी। तो शहबाज शरीफ को अब इस बात का तो बता दिया गया है कि आपकी ईद अब पाकिस्तान में ही होगी, अब आपको बैरून मुल्क तो कोई जाने नहीं देगा। लेकिन साथ क्या हुआ? साथ ये हुआ कि शहजाद अकबर ने कहा कि ये जो 50 वॉल्यूम का इनके ख़िलाफ़ रेफरेंस है, और वो आज दस्तावेज़ात दिखाई गई कि जब इनसे कहा जाता है कि आप इतने के मालिक हैं और आपकी इनकम इतनी थी, उसका जवाब इनके पास नहीं है, तो हम इनसे क्यों ना पूछें कि आपकी ये इनकम कहाँ से आई है। और उन्होंने कहा कि ईद के बाद इनके ख़िलाफ़ जो ट्रायल है वो बड़ा तेज़ी से आगे जाएगा, और वो मैं आपको बताऊं कि ईद के बाद जजेस भी आ रहे हैं, और ये फ़ैसला भी हो चुका है कि कौन से जजेस आएंगे। इस वजह से आज शहजाद अकबर ने ये बात की है।
اب ہم آ جاتے ہیں مختصر لاہور ہائی کورٹ کے فیصلہ کی طرف سے۔ 3 رکنی فیصلہ ہے اور اس میں جو میرٹ کے اوپر سرفراز ڈوگر صاحب کے پوائنٹس تھے ان کے ساتھ جو ہے وہ اظہار یکجہتی کی گئی ہے یا ان کو ایڈمٹ کیا گیا ہے، لیکن جو ان کی بیماری اور جو باقی ان کی ایج فیکٹر ہے یا جو ڈیلے ہے ٹرائل میں، اس پر جو موقف تھا جسٹس جاوید گھرال صاحب کا، اس کو تسلیم کیا گیا اور کہا گیا ہے کہ جسٹس جاوید گھرال صاحب کا جو موقف ہے وہ بالکل درست ہے، ٹھیک ہے، اور اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ اب ہونے کیا جا رہا ہے؟ اب یہ ہوگا، اگلا جو مرحلہ ہے وہ یہ ہونے والا ہے کہ جو لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا، لاہور ہائی کورٹ نے یہ کہا ہے کہ شہباز شریف کے خلاف نہ ہی کرپشن کا کیس تھا، نہ ہی مس یوز آف اتھارٹی کا کیس تھا، نہ ہی ان کے خلاف اور کسی طرح کا کوئی ایلیگیشن تھا۔ ان کے خلاف نیب خود کہہ رہا ہے کہ ہم نے کوئی کرپشن کا اس کے خلاف کیس نہیں بنایا، نیب خود کہہ رہا ہے کہ اس نے اپنی اتھارٹی کو مس یوز نہیں کی، نیب یہ کہتا ہے کہ اس نے اپنی اتھارٹی کے ساتھ غلط استعمال نہیں کیا۔ تو بھائی اس کے خلاف کیس کیسے بنا؟ یہ لاہور ہائی کورٹ کا یہ اس فیصلے میں لکھا گیا ہے۔ میں آنریبل کورٹ سے یہ گزارش کروں گا کہ حضور جو کیس تھا شہباز شریف کے خلاف وہ تھا آمدن سے زائد اثاثہ جات کا۔ ان کے خلاف کیس یہ تھا کہ ان کے اثاثے اتنے تھے اور اتنے ہیں اور آمدن اتنی تھی، اتنے زیادہ اثاثے کیسے بن گئے؟ ان کی وائف کے اکاؤنٹ سے ان کے نام پر جو پیسے آئے وہ کس مد میں آئے؟ ان کے بچوں کے اکاؤنٹ سے ان کے اکاؤنٹس میں جو پیسے آئے وہ کہاں سے آئے؟ اور نیب نے ان کے خلاف کیس یہ بنایا تھا کہ جعلی ٹی ٹیز آتے تھے، وہ نصرت شہباز کے اکاؤنٹ میں آتے تھے، وہ رابعہ عمران کے آتے تھے، وہ جویری علی کے اکاؤنٹ میں آتے تھے، وہ حمزہ شہباز اور سلمان شہباز کے اکاؤنٹ میں آتے تھے، آگے وہ بطور گفٹ ان کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کرتے تھے۔ اور ہماری عدالتیں کہتی ہیں انہوں نے ان کے نام پہ تو کوئی ٹی ٹیز نہیں آئی۔ میرا سوال یہ ہے کہ اب آمدن سے زائد اثاثہ جات کا یہ کیس ہے، آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں آپ کا یہ سوال کرنا کہ یہ کرپشن کا معاملہ نہیں ہے، اس کو ایڈمٹ کیا ہے جو نیب ہے، پھر آپ کا یہ کہنا کہ مس یوز آف اتھارٹی نہیں ہے، یہ ساری چیزیں اپنی جگہ بجا۔ نیب کا بڑا سمپل کیس ہے، نیب یہ کہتی ہے کہ 1985 میں ان کے اتنے اثاثے تھے، 2005 میں اتنے اثاثے تھے اور یہ اثاثے بڑھتے بڑھتے 2018 میں اتنے ہو گئے۔ اب یہ کہاں سے آئے کوئی پتہ نہیں ہے، بچے کہاں سے کماتے رہے کوئی پتہ نہیں ہے۔ اگر باپ وزیر اعلیٰ تھا اور بچے غیر قانونی کام کرتے رہے تو باپ نے نہیں جواب دینا، یہ تو پھر وہ قاضی فیاض عیسیٰ صاحب والا ہی معاملہ ہوا نا کہ میں اپنے بیوی اور بچوں کا جواب دہ نہیں ہوں۔ کیا باپ کے ہوتے ہوئے جب گواہ کہتے ہیں کہ بھئی انفلوئنس تھا وزیر اعلیٰ کا، وہ حکمران تھے، اس وجہ سے ان کے بیٹوں کی بات ہمیں ماننا پڑی، تو وہ ان کی بات درست ہے۔ 6 اس کے اندر وعدہ معاف گواہ ہیں اور ان وعدہ معاف گواہوں کی جو انگلی ہے، انگلی نہیں پورے کا پورا جو ہاتھ ہے وہ شہباز شریف کی طرف ہے کہ شہباز شریف اس میں ملوث تھے، وہ ہمیں کہتے تھے کہ یہ کام کرنا یہ نہیں کرنا۔ تو پھر اس کے اوپر یہ کہنا کہ کرپشن نہیں ثابت ہوئی، جب کیس ہی کرپشن کا نہیں تھا، جب کیس ہی مس یوز آف اتھارٹی کا نہیں تھا، وہ آشیانہ ہاؤسنگ اسکیم ہے نا، وہ رمضان شوگر مل کیس ہے مس یوز آف اتھارٹی، یہ مس یوز آف اتھارٹی کا کیس نہیں تھا، یہ منی لانڈرنگ کا تھا۔ اور اس میں کیس یہ بنایا گیا کہ جعلی ٹی ٹیز آتی تھیں بچوں بیٹیوں اور بیٹوں کے نام اور آگے ان کو ٹرانسفر ہوتی تھیں۔ کیسے ٹرانسفر ہوتی تھی؟ ان کو ٹرانسفر ہوتی تھی 36 کروڑ کا گفٹ دے دیا نصرت شہباز نے، بھئی نصرت شہباز نے وہ کہاں سے کمایا جس کے کوئی سورس آف انکم نہیں تھا؟ اگر وہ اس کو 36 کروڑ روپے گفٹ کر رہی ہے تو یہ سوال نہیں بنے گا۔ اگر رابعہ عمران نے اپنے باپ کو 8 کروڑ روپے گفٹ کیا ہے یا بیٹوں نے گفٹ کیا ہے یا بیٹے 13 انڈسٹریز لگا رہے ہیں اور اس میں شہباز شریف کو جو ہے وہ شیئر ہولڈر بنا رہے ہیں تو سوال تو پوچھا جائے گا۔ اب یہ سوالات تھے اور ان کا جواب جو وکلا تھے ان کے پاس نہیں تھا۔ کون وکلا؟ جو لیگی وکلا تھے۔ اب اس میں یہ کہنا کہ نیب یہ جواب نہیں دے رہا، دیکھیں مجھ سے نیب سوال کرتا ہے کہ بھئی آپ کے یہ اثاثے ہیں، جی میرے اتنے اثاثے ہیں، وہ کہتے ہیں آپ کی اتنی انکم نہیں تھی، یہ کس انکم سے بنائے ہیں؟ تو میں کہتا ہوں جی نہیں میری انکم تھی،
نیب مجھے کہتا ہے کہ دیکھیں یہ آپ جعلی ٹیٹریز کے ساتھ بنا رہے ہیں، تو میں کہتا ہوں کہ نہیں، جعلی ٹیٹریز کے ساتھ میں نے نہیں بنایا۔ اب اگر میری انکم سے میرے اثاثے زیادہ ہیں تو میں نے جواب دینا ہے نا کہ یہ اثاثے کہاں سے آئے، یا یہ نیب نے ہی تفتیش کر کے خود پتہ لگا کے لانا ہے کہ نہیں اس کے اثاثے یہاں سے بنے ہیں۔ بھائی یہی تو کیس ہے اور یہ ٹرائل میں چلے گا۔ ایک بات جو اس وقت انویسٹیگیشن میں کلیئر ہو گئی ہے کہ ان کے اثاثے آمدن سے میچ نہیں کرتے، یہ کلیئر ہے۔ اب دوسری بات، یہ اثاثے کہاں سے ہے، اس کے لیے ٹرائل چل رہا ہے، اس کا جواب ملزم نے بھی دینا ہے، گواہ بھی آئیں گے، گواہوں کے اوپر جرا بھی ہوگی اور کیس کمپلیٹ ہوگا۔ تو اس صورتحال میں یہ جو فیصلہ ہے میں سمجھتا ہوں یہ قانون کی نظر میں انتہائی کمزور فیصلہ ہے، اور جو نون لیگ جس معاملے کو لے کر بلا رہی ہے یا وہ ادھر ادھر کی باتیں کہہ رہی ہے، شاید ان کو سمجھ نہیں ہے کیس آمدن سے زیادہ اثاثوں کا ہے اور آمدن سے زیادہ اثاثوں کا ان کو جواب دینا پڑے گا، چاہے وہ عید کے بعد لنڈن جائیں یا وہ اگلی عید کے بعد لنڈن جائیں، جواب دینا پڑے گا۔ ان کی پراپرٹیز ادھر ہیں، وہ ساری نیلام ہو جائیں گی نواز شریف کی طرح۔ جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔